سب بہن بھائیوں کو میرا بہت سارا سلام۔ ناظرین، 3 عدد اخروٹ کی گریاں اگر روزانہ باقاعدگی سے ناشتہ کرنے سے آدھا گھنٹہ پہلے کھا لی جائیں تو یقین کریں زندگی بھر آپ کے خون میں شوگر کا لیول کنٹرول رہے گا۔ آج کی ویڈیو میں نہ صرف آپ کو اخروٹ کے بے حد ضروری فوائد سے آگاہ کروں گی، بلکہ اخروٹ کھانے کے صحیح طریقے، اخروٹ کی مناسب مقدار اور اخروٹ کے ایسے حیرت انگیز استعمال بتاؤں گی کہ آپ کی تقریباً تمام بڑی بیماریاں گھر بیٹھے ٹھیک ہو جائیں گی اور آپ کو کبھی بھی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، ایسا کرنے سے میری ہر نئی ریسیپی سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی۔ ناظرین، اخروٹ گڈ فیٹ، پروٹین، اومیگا 3 فیٹی ایسڈ، وٹامن B6، میگنیشیم، کاپر اور فاسفورس جیسے قیمتی غذائی کمپاؤنڈ سے بھرپور ہوتا ہے۔ خالی پیٹ اخروٹ کا استعمال ہمارے لب لبے کو طاقت بخشتا ہے، جس سے ہمارے خون میں انسولین کے جذب ہونے کی صلاحیت بڑھتی ہے اور بڑا ہوا شوگر لیول بھی کنٹرول ہو جاتا ہے۔ اخروٹ کا سونف کے ساتھ استعمال ہماری صحت کے لیے بے حد مفید اور کارآمد ہوتا ہے۔ 5 عدد اخروٹ کی گریوں کو 1 گلاس دودھ میں ڈال کر 2 سے 3 ابال آنے تک گرم کر لیں۔ اب اس دودھ میں 1 چھوٹی چمچ سونف اور 1 بڑی چمچ مصری کا پاؤڈر ڈال کر مزید 5 منٹ دودھ کو پکا لیں۔ رات کو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے اس دودھ کو پی لیں۔ اگر آپ بے اولاد ہیں، سپرمز کی کمی ہے اور کمزوری کا شکار ہیں تو اس ہوم ریمیڈی کو ضرور استعمال کریں۔ آپ بھول جائیں گے کہ آپ کبھی بیمار تھے۔ دل کے امراض، خون کی بند شریانوں کو کھولنے اور کولیسٹرول کو قابو کرنے میں یہ علاج بے مثال ہے۔ اس علاج کے استعمال سے آپ کی ذہنی اور دماغی کمزوری چند دن میں ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہڈیاں مضبوط، جوڑوں اور کمر کا درد ختم ہو جائے تو اس گھریلو علاج کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ ایسے بچے جن کی گروتھ رک چکی ہے، قد نہیں بڑھ رہا، تو ان بچوں کو یہ ڈرنک ضرور پلائیں۔ یہ علاج انتوں سے زہریلے مادوں کو خارج کرتا ہے اور ہاضمے کے عمل کو درست اور تیز رکھتا ہے۔ لیکن میرے ایسے بھائی جن کا وزن زیادہ ہے، شوگر کے مریض ہے، بلڈ پریشر ہائی رہتا ہے یا پھر معدے کی گرمی کا شکار ہے، وہ اس دودھ کو استعمال نہ کریں۔ اچھے اور بہترین رزلٹ کے لیے اس دودھ کو کم از کم 6 ماہ تک ضرور استعمال کریں۔ انشاءاللہ آپ دعا دیں گے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے سے لازمی آگاہ کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔